آج میرے ساتھ جو کلاکار آرٹسٹ موجود ہیں وہ ہیں سشانت سنگھ راجپوت. سر بہت بہت سواگت ہے آپ کا. اچھا لگا آپ سے مل کے سشانت. جی جی بڑا عجیب لگ رہا ہے سشانت سے. اچھا لگا سشانت مل کے. ویسے آپ کو بتا دوں کہ سشانت نام کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بہت ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں, یہ ثبوت میرے سامنے, میں بھی تھوڑا بہت ہوں. تو سشانت ٹیلنٹ کی بات آئی ہے, آپ دھونی کی بایوپک میں خود دھونی بنے, تو تھوڑا سا بتائیے نا کہ کیسا ہے دھونی بننا, کتنا مشکل ہوتا ہے کتنا آسان ہوتا ہے؟ بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ صرف جنرلی لوگوں کو لگتا ہے کرکٹ سیکھ جائیں گے اور ان کی طرح کرکٹ کھیل لیں گے تو ہم دھونی بن سکتے ہیں, لیکن جو چیز ان کو ڈیفائن کرتی ہے وہ ان کی سوچ ہے, ان کا سوچنے کا طریقہ ہے. اچھا جو کہ ہمیں پتہ ہوتا ہے لیکن ہم کبھی اپنی لائف میں کرتے نہیں. جیسے ہمیں بچپن سے پتا ہے کہ یار فار آف ناؤ, ابھی رہنا, یہاں پہ رہنا بہت امپورٹنٹ ہے, نہ کہ فیوچر میں اور پاسٹ میں, لیکن ہم کبھی کرتے نہیں. ہم ہمیشہ سوچتے رہتے ہیں یہ ہوگا تو میں یہ کروں گا, وہ ہوگا میں وہ کروں گا. لیکن ان میں ایک بہت ریمارکیبل کوالٹی ہے کہ وہ اس سمے وہی ہوتا ہے جہاں پہ وہ اس سمے رہتے ہیں, ہونا چاہیے. تو ان کو ڈر نہیں لگتا کہ اچھا میرے ہاتھ سے کچھ چلا جائے گا یا مجھے اور کچھ مل جائے گا. تو اتنی جو کلیئرٹی سے وہ ڈیسیجن لے پاتے ہیں وہ شاید اسی وجہ سے کہ وہ ہمیشہ 100% پریزنٹ رہتے ہیں. ہیلی کاپٹر شاٹ بہت فیمس ہے ان کا, وکٹ کیپنگ تو ماشاء اللہ بہت بڑھیا ہے ہی, تو زیادہ مشکل کیا تھا, ہیلی کاپٹر شاٹ یا وکٹ کیپنگ؟ اور پھر پوچھوں گا کہ ہیلی کاپٹر شاٹ کیسے آپ نے کھیلا. دونوں ہی بہت مشکل تھے. اچھا مشکل میں بتاؤں گا, کیونکہ وکٹ کیپنگ میں تو ایک ایسا آکورڈ پوسچر ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی یوز تو نہیں ہوتی ویسے بیٹھنے کی, اور پھر آپ کو پتا ہوتا ہے کہ 0.6 سیکنڈ میں بال آپ کے پاس آ جائے گی اور آپ کو کھڑا بھی ہونا ہے, اور اگر بال آپ نے صحیح طریقے سے نہیں پکڑا تو پھر آپ کو چوٹ لگے گی. تو اور یہ ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ کرن مورے سر مجھے ٹرین کر رہے تھے. اچھا تو 200 بال 300 بال میں کیپ کرتا تھا, بیک شروع ہو گیا تھا. ٹک سم ٹائم کہ میں یوز ٹو ہو پایا اسے. ہیلی کاپٹر شاٹ مشکل اس لیے تھا کیونکہ جس دن 4-5 مہینے جب ہم لوگوں نے پراپر کرکٹ کھیلا, پریکٹس کری, اس کے بعد ہم نے پہلی بار وہ ہیلی کاپٹر شاٹ ٹرائی کیا تھا. تو لگ رہا تھا وہ ویپ آ رہا تھا اور وہ بال اوپر بھی جا رہی تھی, تو بڑا مزہ آ رہا تھا. کچھ 10-12 شاٹ میں نے مار لیے, میں واپس گیا گھر تو مجھے یہاں پین شروع ہو گیا, اور وہ ایکس رے کے بعد پتا چلا کہ وہ ہیئر لائن فریکچر ہے, کیونکہ وہ اتنا اسٹرانگ مومنٹم ہوتا ہے اور آپ روک دیتے ہیں اس شاٹ کو اور واپس چلے جاتے ہیں, تو اس کی وجہ سے مجھے ہیئر لائن فریکچر ہو گیا. ایک قصہ ایسا بتائیے نا جو کسی کو نہیں پتا, کسی کو بھی معلوم نہیں ہے کہ یہ دھونی کے ساتھ ہوا ہے یا ہونا ہے ابھی. اگر ایسا تو گوگل پہ آپ جائیے تو سب کچھ پتا ہے. فلم گوگل سے زیادہ مجھے پتا ہے آپ کو. فلم انٹولڈ اسٹوری اس لیے کہ ہم یہ بتا رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کیوں کیسا تھا, تو یہ انٹولڈ ہے. میں بس ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہوں گا. جب میں پہلی بار ان سے مل رہا تھا اور بات چیت ہو رہی تھی, اس کے بیچ میں ہم نے بریک لیا اس کانورسیشن کے بیچ میں, اور میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیسے بلّا کیسے پکڑتے ہیں, اور میں ان کا 12-13 سال سے بہت بڑا فین ہوں, اور یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایم ایس دھونی جو ہے میرے سامنے کھڑے ہو کے بتا رہے ہیں کہ یہ ایسے پکڑنا ہے, اور میں بس دیکھ رہا ہوں یہ بھی سچ ہو سکتا ہے. اچھا آپ کا میں سپر فین ہو گیا تھا جب میں نے بیومکیش بخشی دیکھی تھی. میں پرانے زمانے کا بیومکیش بخشی دیکھنے والا آدمی, اور ایک دم یہ نیا بیومکیش بخشی جب دیکھا, کتنا مشکل ہوتا ہے ایک ایسا, آپ نے بہت محنت کی تھی وہ ٹرانزیشن لانے میں, اس کال میں جانے میں, اب آپ ایک دم نئے کال میں ہیں, کہاں سشانت سنگھ راجپوت, کہاں جھارکھنڈ کا دھونی, یہ جو ٹرانزیشن بنانا پڑتا ہے ایز این ایکٹر, یہ کتنا مشکل ہوتا ہے؟ یہ مشکل نہیں ہوتا, یہ وہی چیز ہوتی ہے جو آپ فگر آؤٹ کرتے رہتے ہیں. آپ کیونکہ اتنے ایکسائٹیڈ ہیں اس چیز کو چیز کرنے میں کہ آپ کو کچھ چیز سمجھ میں آتی ہے, کچھ چیز سمجھ میں نہیں آتی, اور جو چیز سمجھ میں نہیں آتی وہ فگر آؤٹ کرنے میں آپ کے دن نکل جاتے ہیں, پریپریشن میں, شوٹ میں, رائٹ. تو یہ بہت ہی پرسنل ایکسپیرینس ہوتا ہے جو کہ بہت ہی آپ کو رات کو سونے نہیں دیتا ان اے ویری گڈ وے. تو پھر باہر سے, باہر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیے تو آپ لگے گا کہ کتنے دن سے محنت کر رہے ہیں, لیکن آپ کو پتا نہیں چلتا. کھیلنے کی ہسٹری کچھ رہی ہے؟ نہیں بہت, میں اپنے دماغ میں بہت, جیسے سب ہے, میں اپنے دماغ میں بہت اچھا کرکٹر تھا لیکن وہ کبھی باہر نہیں آیا, میں اسکول ٹیم میں بھی سلیکٹ نہیں ہوا کبھی. لیکن کوئی تو گیم کھیلتا ہوں میں, جیسے کبڈی کا, میں کرکٹ کھیلتا ہوں. اچھا ہاں, لیکن رن نہیں بنتے تھے مجھ سے زیادہ پہلے, لیکن اب یہ تو ہر ایک سے نہیں بنتے. وہ 12-13 مہینے جو میں نے پریپریشن کری, تو لاسٹ کے 2 مہینے ہم لوگ میچز کھیل رہے تھے, اس میں نے بہت سارے رہے. اچھا جی, اور دھونی اور نیرج دونوں تھوڑے غصے والے سیریس لوگ ہیں, مشکل ہوتی ہے ان کے ساتھ شوٹ کرنے میں, ان کے ساتھ؟ نہیں, میں بھی ویسا ہی ہوں نا, تو سب ایک جیسے ہیں. اچھا, تو سب آپ بھی تھوڑے غصے والے ہیں, یہ پتا چل گیا. سیریس جو کم بولتا ہے, سیریس جو کم بولتا ہے ایسا.